बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, जमात इस्लामी ने मौजूदा निज़ाम के ख़िलाफ़ 21 दिसंबर को एहतजाज का ऐलान किया है। इससे पहले भी जमात इस्लामी जो थी वो एक एहतजाज धरना नुमा एहतजाज कर चुकी है। उससे क्या मतलूबा नताइज थे वो अभी तक कुछ समझ नहीं आया है। फिर एक और एहतजाज का उन्होंने ऐलान कर दिया है। इंटरेस्टिंगली किसी दूसरी जमात को एहतजाज करने या जलसा करने की इजाज़त नहीं होती सिवाय जमात इस्लामी के, और जमात इस्लामी हिम्मत करके जलसा जुलूस भी कर लेती है और उस तरह से क्रैक डाउन या दफ़ा 144 जमात इस्लामी की दफ़ा लगती भी नहीं है। इंटरेस्टिंग सी सिचुएशन है, इस सब पे भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में, क्योंकि वो कह रहे हैं कि गरीब आदमी अदालत में कैसे जा सकता है। 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद तो अदालतें मज़ीद कमज़ोर हो गई हैं। अब गरीब आदमी को इंसाफ कैसे मिलेगा? तो क्या ये जो एहतजाज किए जा रहे हैं इनसे माजी में सियासतदानों ने गरीब आदमी को इंसाफ दिलवा दिया है? जो आने वाले दिनों में इस तरह की जमातें जो हैं वो एहतजाज करके आम आदमी को इंसाफ दिलवाने जा रही हैं, इनको चाहिए कि ऐवानों में जो लोग बैठे हुए हैं या कि क्या इस तरह से ऐवानों में जो बैठे हुए लोग हैं, जो पॉलिसी मेकर हैं, उनके ऊपर बोझ डाला जा सकता है कि वो किसी तरह से पॉलिसी तब्दील करें? नाज़रीन, वज़ीर मुमलिकत हैं जनाब वज़ीर मुमलिकत बरए ख़ज़ाना और रेलवे बिलाल अज़हर कयानी, उन्होंने कहा है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान और उनकी पार्टी मोदी की ज़बान बोल रही है। खैर उनको बैरूनी एजेंट और इस तरह की बातें तो पहले भी कही जाती थी, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ नज़र आ रही है वो तहरीक इंसाफ के जो पुराने साथी हैं, जिनमें इमरान इस्माइल हैं, जिन्हें फाउंडर मेंबर भी कहा जाता है, वो जिस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत नाअहल है, वाज़ेह नज़र आ रहा है उनके पास अब कोई रास्ता नहीं है। ये इमरान इस्माइल उन लोगों में से थे जिन्होंने टफ़ टाइम ज़रूर जब 9th में हुआ था उसके बाद टफ़ टाइम गुजारा था, लेकिन फिर इनकी मुझे एक वो याद है कि वो डॉक्टर के चेकअप के लिए जा रहे थे, तो मीडिया से इंटरेक्शन हुआ तो वहाँ उन्होंने कहा कि मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ लेकिन पीटीआई नहीं छोड़ूंगा, और उसके कुछ दिन के बाद ही इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, पीटीआई को छोड़ दिया, खैर बात बल्कि सियासत को खैराबाद कर दिया। अब पिछले कुछ अरसे से गाहे बेगाहे उनके इंटरव्यूज़ आ रहे हैं मुख्तलिफ चैनल पे। अब इमरान इस्माइल क्या अपनी पुरानी पार्टी को तनकीद कर रहे हैं? इमरान इस्माइल क्या तहरीक इंसाफ को तनकीद कर रहे हैं या सियासत में वापस आने के रास्ते ढूंढ रहे हैं? इस रुख पे भी बात होगी आज के प्रोग्राम में, क्योंकि जहाँ तक फैज़ हमीद की बात है उसको तो 14 साल अभी तक की कैद बामुशक्कत हो चुकी है, लेकिन फैज़ हमीद साहब के बारे में ये कहा जा रहा है, फैसल वाडा ने इस तरह की बात की है, दूसरे जो है अहम शख्सियात वो ये बात कर रही हैं कि वो वादा माफ़ गवाह बनेंगे। अगर वो वादा माफ़ गवाह बनते हैं तो सवाल यह है कि फैज़ हमीद कोई आम शख्सियत तो रहे नहीं है, जिस तरह की वो पर्सनैलिटी हैं और जिस तरह के ओहदे पर वो रहे हैं और जिस तरह की मजबूत शख्सियत वो रह चुके हैं, एक ताकतवर तरीन इंसान कंसीडर होता था, तो क्या वो किसी भी प्रेशर में आके वादा माफ़ गवाह बन जाएंगे या कौन सी स्पेसिफिक सूरत हाल होगी जिसमें वो वादा माफ़ गवाह बनते हैं? और क्या माजी हमें दोहराता हुआ नज़र आ रहा है? क्या मसूद महमूद का एक दफ़ा दोबारा हमें सिलसिला नज़र आएगा जो भुट्टो की दफ़ा हुआ था? क्या वही सूरत हाल अब बनती नज़र आ रही है या उससे सूरत हाल थोड़ी डिफरेंट होगी? इस तरह एंगल्स पे आज का प्रोग्राम रहेगा। आपको बताएं कि हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है मियाँ सैफ साहब है। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। और हमें नज़ीर हुसैन साहब ज्वाइन कर चुके हैं, साबिक सफ़ीर हैं। बहुत शुक्रिया नज़ीर हुसैन साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। मियाँ साहब, सबसे पहले आपकी तरफ मुझे ये बता दें कि ये जो मौजूदा डोमेस्टिक में फैज़ हमीद साहब और 9 मई को लेके जो डिस्कशन है उसी से स्टार्ट करते हैं। फैज़ हमीद 9 मई पे वादा माफ़ गवाह बन सकते हैं, ये क्लेम किया जा रहा है बड़ी अहम शख्सियात की जानिब से। अब बात यह है कि क्या फैज़ हमीद बानी पीटीआई के लिए मसूद महमूद साबित हो सकते हैं, जैसा कि माजी में हमने देखा भुट्टो साहब के लिए साबित हुए थे, साबित होंगे या फिर आपको कुछ और भी दिखाई देता है? लेकिन लीगल हिस्ट्री अगर देखी जाए, मैं खुद भी एक ज़माने में किसी प्रेशर में आया था, हुक्मरान ने मुझे भी इस तरह का कुछ मामला में दबाव में रखने की कोशिश की थी, तो फिर मैं चीज़ों को बड़ा करीब से स्टडी किया। आमतौर पे जो गवाही वादा माफ गवाह की होती है ना जी, अप्रूवर जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, कानून की ज़ुबान में, वो कमज़ोर गवाही गिनी जाती है, कंट्रोवर्शियल होती है जी। उसमें फिर उसको बाकायदा कोरोबोरेटिंग एविडेंस बड़ा मजबूत हो, यानी उसको उसके बयान को जो कोर्ट में देगा कि जनाब ये जुर्म मैंने किया, पहले तो वो कन्फेशन करेगा कि ये जुर्म का इर्तिकाब मुझसे हुआ, मैंने किया और इनकी इमा पे किया। तो इनकी इमा पे किया कि यानी वो जिनका कहेंगे कि जी ये कुछ हो रहा था, ये इनकी वजह से हुआ, इसको वैसे कमजोर गवाही समझा जाता है। ये नहीं मैं कह रहा कि गवाही नहीं है, मशकूक कह सकते हैं। फिर कोरोबोरेटिंग एविडेंस हो कि वो बाकायदा साबित हो जाए उनके बाद, नहीं तो अदरवाइज कोर्ट में तो कह दिया जाएगा, कोर्ट में तो फिर जो वकला होंगे दूसरी तरफ के या उनके डिफेंस के,
وہ تو کہیں گے جی یہ بات تو ثابت ہی نہیں ہو رہی، اس کے بعد کا جو کوروبریٹنگ ایویڈنس ہے یا دیگر جو گواہیاں آئی ہیں اس کے حق میں یا برخلاف، وہ تو ان کے پوائنٹ آف ویو کو ثابت نہیں کرتی. تو میرا خیال ہے حکومت وقت یا کوئی ادارے جو بھی اس وقت فیصلہ کر رہے ہیں، اگر وہ ان کو وعدہ معاف گواہ بنانا چاہ رہے ہیں تو وہ بہت سا پکا کام کرنے کے بعد، بڑا مضبوط ہوم ورک کرنے کے بعد، ان کو کچھ دکھا کے، کچھ منوا کے، کچھ ڈرا کے کہ جی آپ کے اوپر یہ بوجھ آنے والا ہے، پھر ہو سکتا ہے. اتنا آسان نہیں ہے میرا خیال ہے، نہ وہ آسانی سے مانیں گے جب تک انہیں نہ کوئی چیز دکھائی دے بہت بڑی کہ جی آنے والا وقت جو ہے وہ آپ کے لیے بہت بڑا طوفان کھڑا ہے، تو نہیں تو آپ وعدہ معاف گواہ بن جائیں. لیکن وعدہ معاف گواہ دنیا میں اس کی اچھی نظیر نہیں ملتی، بہت اسٹرانگ ایویڈنس نہیں ہوتا. یہ بھی تو دیکھنا ہوتا ہے نا میاں صاحب کے وعدہ معاف جو گواہی آئی ہے وعدہ معاف کی، وہ کس حالات میں آئی ہے، وہ میں کس اب کی آنے لگا کسٹڈی تھا. میں آپ نے ہے. مسعود محمود کی جو بات کی، وعدہ معاف گواہ وہ بھی کوئی اتنے مضبوط نہیں تھے، گواہی وہ بھی آج تک کنٹروورشل لیکن کنسیڈر کی اس کو جاتی ہے. بیکنگ کس نے کی تھی کہ پیچھے ضیاء الحق صاحب تھے. تو ضیاء الحق صاحب نے اپنی پوری ملٹری مائٹ یا ان کی جو مائٹ تھی، پاکستان کے سب سے پاورفل ڈکٹیٹر ابھی تک تو وہی سمجھے جاتے ہیں، اور وہ پھر زیر استعمال آئی. تو پاکستان میں بھی کیا دنیا میں بھی جہاں مائٹ ہے وہاں رائٹ ہے. اگر مائٹ کے ساتھ کیا جائے گا تو وعدہ معاف گواہ کی گواہی بھی مستند گنی جائے گی، اور پھر جو مطلوبہ اغراض و مقاصد ہوں گے وہ حاصل کر لیے جائیں گے. لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی سمبولزم بھی چونکہ چل رہی ہے، شاید اس میں اگلا سٹیپ ابھی نہ لیا جائے، بٹ دے آر پونڈرنگ آن ڈفرنٹ اسٹریٹجیز. جی نذیر صاحب سے جان لیتے ہیں. اور ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان کو بھی پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں. سب سے پہلے میں بریگیڈیئر صاحب کی طرف آنے سے پہلے نذیر حسین صاحب سے ان کا پوائنٹ لے لوں. نذیر صاحب جو ابھی میں نے پوائنٹ سامنے رکھا بڑا مین پوائنٹ ہے، کیونکہ ہم ماضی ہم سامنے ہے، اور اس کی اگر ہم دیکھیں تو 40-45 سال کے بعد اب کی دفعہ قاضی فائز صاحب کے زمانے میں کورٹ نے یہ جو ہے وہ اپنے مانا تھا کہ غلط فیصلہ ہوا تھا، لیکن چونکہ پیچھے جا کے کچھ کیا نہیں جا سکتا تھا تو لہٰذا وہ ایک شرمندگی کا انہوں نے اظہار کیا تھا. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ کیا دوبارہ سے تاریخ اپنے آپ کو دہرانے جا رہی ہے؟ آپ کے خیال میں اگر فیض حمید صاحب کو وعدہ معاف گواہ بنا دیا جاتا ہے یا وہ بن جاتے ہیں، جن میں جو بھی اس کے کانسیکوینسز ہوتے ہیں یا جن بھی سرکمسٹانسز میں وہ یہ گواہی دیتے ہیں، جتنا بھی پریشر آتا ہے یا جو بھی ان کو دکھایا جاتا ہے بتایا جاتا ہے، تو کیا مسعود محمود ثابت ہو سکتے ہیں عمران خان کے لیے؟ یہ اس میں میرے لحاظ سے تو دو چیزیں اہم ہیں. اگر ایزیوم کریں کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن جاتے ہیں اور ان کی گواہی کو ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے، تو کیا ان پہ یہ ان کی رہائی ہو جائے گی؟ اگر رہائی ہو جائے گی پھر تو ایک بات ہے. اگر ان کی رہائی نہیں ہوتی فیض حمید کی، تو پھر ان کو گواہ بنانے کا کیا فائدہ ہوگا، یا ان کو کیا فائدہ ہوگا کہ وہ گواہ بنے؟ جہاں تک بات ہے آپ کی کہ ان کا ایویڈنس اویلیبل ہونا چاہیے، ایویڈنس تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. ایک فارمر ISI چیف کے لیے یہ میرے خیال میں معمولی سی بات ہے کہ وہ مٹیریل ایویڈنس پروڈیوس کر دیں گے اگر ایسی صورت ہوئی تو. میرے اپنے سوچ کے مطابق یہ اسپیکولیشن ہے، اور میڈیا نے زیادہ کریٹ کی ہے اس کو. وہ جو لاسٹ پیراگراف تھا اس ڈاکومنٹ میں کہ ابھی کچھ باقی ہے 9/11 کے کانٹیکس میں، تو وہ دیکھا جائے گا کیا ہوگا. لیکن آپ کے سوال کا جواب بریفلی یہ ہے کہ اس وقت ان لائکلی ہے، اور اگر وہ بن بھی جائیں گے تو کیا فیض حمید جو ہے ان کی رہائی ہو جائے گی؟ جو مجھے تو نہیں لگتا کہ ہوگی. لیکن نذیر صاحب یہ بھی اسپیکولیشن جہاں پہ اتنی زیادہ ہیں یا جہاں پہ اتنی زیادہ پریڈکشنز کی جا رہی ہیں، وہاں پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 2 یا 3 سال میں اگر یہ وعدہ معاف گواہ بنتے ہیں تو کسی نہ کسی طریقے سے تھوڑی سی ان کو سہولت دے کے تو رہائی ہو سکتی ہے، ان کی معافی بھی ہو سکتی ہے. دیکھیں آپ، یہ جو پرٹیکولر آرگومنٹ ہے یہ میرے خیال میں لیا گیا ہے پاسٹ پریکٹسز سے. بہت سے آفیسرز کو کیا نام ہے سزا ہوئی، اور وقت کے ساتھ وہ کم ہوتی گئی. شاید جیسے ایویڈنس اویلیبل ہوتا گیا تو ان کو ریویو ہوتے گئے، اور ریویو سے آخر میں آ کے شاید ان کی رہائی ہو گئی. تو اس وقت میرے خیال میں یہ اسپیکولیشن کرنا زیادہ فائدہ مند نہیں ہوگا، کیونکہ جس قسم کے الزامات ہیں
وہ جو 4 اکاؤنٹس کے اوپر ان کو سزا ملی ہے وہ بہت سنجیدہ ہے. فوج کے اندر اس قسم کی ایکٹیویٹی کا جو کہا جا رہا ہے جو ہوئی ہے تو میرا نہیں خیال کہ یہ ممکن ہوگا. اس پہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایک کنفیوژن کریٹ کر کے ایک ہوپ کریٹ کی جا رہی ہے میڈیا کے اندر ویسٹرن انٹرسٹ کی طرف سے, تاکہ پانی کو تھوڑا سا گدلا تو میں نہیں کہوں گا لیکن شفاف نہ رہنے دیا جائے. میں تو یہی اتنے کہہ پاؤں گا اس کے ایک اوپر. مختصر سا پوائنٹ اگر جی ان کے please. بعد میں ایڈ کروں, وہ یہ ہے کہ جانے. عمومی پریکٹس جو دنیا بھر میں ہے نا جی, لیگل پریکٹس, جی وہ یہ ہے کہ اپروور, یہ بات انہوں نے صحیح کہی کہ اپروور جو ہوتا ہے وعدہ معاف گواہ, اس کو پارڈن کی گارنٹی دی جاتی ہے عمومی. لیکن ہمارے ہاں بھی ایسے ایک دو شاید جو مسعود محمود کے جو اکمپلسز تھے ان کو پارڈن بھی نہیں کیا گیا تھا. کچھ اس طرح کا واقعہ تھا ویسے, یعنی کہ بے ایمانی کر دی گئی. تو یہ واقعات تو ہوتے ہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں, ایسے ہوتا ہے. لیکن میاں صاحب ضروری نہیں ہر کیس میں. برگیڈی صاحب سے بھی جان لیتے جی ہیں. برگیڈی صاحب, جیسے کہ بات چل رہی ہے پارڈن کے حوالے سے کہ اگر وہ وعدہ معاف گواہ فیض حمید صاحب عمران خان صاحب کے خلاف بن جاتے ہیں تو شاید آنے والے کچھ سالوں میں پارڈن ہو جائے یا ان کو جو ان کی سزا کم کر دی جائے یا کسی بھی جو بھی ایک راستہ نکالا جاتا ہے. اس وقت امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگلا ٹرائل جس کی اس دن کی جو ریلیز آئی تھی اس میں جو مین چیز تھی کہ اگلا ٹرائل سیاسی جو ہوا تھا معاملات ان کے حوالے سے ہوگا. اگلا ٹرائل جو ہے مطلب کیا 9 مئی کے حوالے سے ہوگا اور اس میں جو شریک ملزم ہیں وہ عمران خان ہوں گے اور ان کے ساتھ فیض حمید صاحب ہوں گے, اور اگر یہ وعدہ معاف گواہ بن جاتے ہیں تو پھر کیس کی کیا اینگل اور کیا صورتحال دیکھتے ہیں آپ؟ آپ کو کسی اسٹیج پہ بھی آپ کو پارڈن کیا جا سکتا ہے اگر آپ اپروور بنے, وعدہ معاف گواہ بنے. وعدہ معاف گواہ بننے کا وہی ہے جس طرح کہ نیب کے کیس میں پلی بارگین آپ کر لیں, آپ اپنا جرم کے اعتراف کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی مجھے جیل نہ دے, آپ برائے مہربانی مجھے معاف کر دیں, میں آپ کو سارے پیسے جو ہے واپس لوٹا دیتا ہوں, لوٹا ہوا پیسہ. اس کو پلی بارگین بولتے ہیں, ایڈمیشن آف گلٹ. تو وعدہ معاف گواہ کو مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ صحیح بتا دیتا, ہاں جی میں بھی ملوث تھا اور بھی یہ لوگ پولیٹیکل لوگ جو ہے وہ بھی ملوث تھے. میں 9 مئی کے والے سے بات کر رہا ہوں, ایک میں مفروضے کے طور پہ بات کر رہا ہوں, اسپیکولیشن کے طور پہ بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ یہ کرتے ہیں تو بالکل ان کو جناب معافی ملے گی, پارڈن بھی ملے گا, چاہے وہ آرمی چیف کے لیول پہ مل جائے یا ان کو آگے جا کے کہیں پہ مل جائے. ٹھیک ہے. اور مسعود محمود صاحب کا مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ٹرائل ہو رہا تھا تو جب وہ اپروور بنے تھے اس کیس کے اندر تو اس کے بعد وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے تھے, امریکہ چلے گئے تھے, he was allowed to leave the country. اور فیض حمید صاحب کی کیس میں ظاہری بات ہے, دیکھیں جو خبریں آ رہی ہیں, جو بتایا جا رہا ہے, میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, انہوں نے بڑی جائیدادیں اپنی بنائی ہیں, بہت پیسہ انہوں نے اکٹھا کیا وغیرہ, یہ وہ, ٹھیک ہے نا جی. تو ظاہری بات ہے ان کے اپنے جو فوج کی طرف سے جو ان کو دیے گئے پریولیجز, پرکس اور یہ تمام چیزیں, بینیفٹس, تو وہ تو نہیں چاہیں گے کہ ان کو گیو اپ کیا جائے. ٹھیک ہے, تو وہ اگر اپروور بن جاتے ہیں اور پارڈن ہو جاتے ہیں تو ہی از ریسٹورڈ بیک ٹو ہز اوریجنل کنڈیشن, معافی مل جاتی ہے. آپ بس پھر یہ گوشہ نشینی ایک کوائٹ لائف آپ گزارتے ہیں اپنے گھر میں جا کے, پھر آپ کی پبلک ایکٹیویٹی ظاہری بات ہے لمیٹڈ ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. میرا تو خیال یہ ہے کہ جو ہمارا سوری فار یوزنگ دس ٹرم, ہمارا جو اس خطے کے لوگوں کا جو ڈی این اے ہے وہ یہی ہے کہ اپنے انٹرسٹ کو بچاؤ. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کہ ایک سٹینڈ لیتے ہیں حق پہ یا سچ پہ وغیرہ وغیرہ, لیکن کوشش یہی ہوتی ہے بھائی اپنے آپ کو بچاؤ. جو پی ٹی آئی میں آپ دیکھیں کتنی دنیا جو کہ ایک وہ پریس کانفرنس کر کے سب سائڈ پہ ہو گئے. وہ کیوں, انہوں نے کہا ہم کیوں جیل میں جائیں, ہم کیوں اپنی زندگی خراب کریں, ہم کیوں اب تک خوار ہوں بھائی. یہ اب جو نام آ رہے ہیں عمران اسماعیل, فواد چودھری, یہ سارے ایسے لوگ اور بڑی ان کے خواتین لیڈر سب سائڈ پہ ہوگی جی. اور جو کچھ جو سائڈ پہ ہوئی اور جو ڈیفیکٹ کر گئی پی ایم ایل این میں, اب کوئی وزیر بنا ہوا ہے, کوئی ایم این اے ریزرو سیٹ پہ ہے, کوئی کچھ ہے, کوئی کچھ ہے, استحکام پارٹی بھی بن گئی, یہ علیم خان اور یہ سارے لوگ. تو بات کہنے کا مطلب یہ کہ اس کے ہمارا پولیٹیکل کلچر ہے جس میں لوگ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اصولوں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں آخری وقت تک ہم جناب اپنے دوست کا دفاع کریں گے یا ہم اپنے پارٹی لیڈر کا دفاع کریں گے اور ہم اس کے پیٹھ میں خنجر نہیں گھونپیں گے. سو میری اپنی اسسمنٹ یہ ہے کہ بالکل فیض حمید جس طرح کی یہ بات چل رہی ہے
انگریزی میں کہتے ہیں نا where there is smoke there is fire, کہ اگر باقی ایسی کوئی بات چل رہی ہے, میری اسسمنٹ یہ ہے کہ فیض امین جو ہے وہ بالکل اپروور بنیں گے. جی بنیں میری گے. اپنی اسسمنٹ ہے, بنیں گے. میری اسسمنٹ ہے اپروور بنیں گے. آپ کی اسسمنٹ ہے, ٹھیک ہو گیا میاں صاحب. اس کی وجہ یہ وجہ یہ ہے کہ جناب وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے گراؤنڈ ریالٹیز کو وہ دیکھ رہے ہیں نا جی, وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھ رہے ہیں. کل کو وہ بے شک آ کے کہیں 5 سال کے بعد نہیں جی, اب میں نام نہیں لیتا ہوں, نیب میں ایک بہت بڑے جو اس وقت بہت ہائی پوزیشن پہ ہیں پی ایم ایل این کے, نیب کے دور میں انہوں نے جناب سر میں نام لے لیتی ہوں, اسحاق ڈار صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ بھی ایک وقت میں میاں صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنے تھے. دیکھیں ان کا وہ بڑا, کو میں نئی بات نہیں بتا رہا ہوں, ان کا تو باقاعدہ وہ تھا ہینڈ ریٹن 164 کی بیان اس کو بولتے ہیں جی. انہوں نے بعد میں کہا میرے سے زبردستی کروایا گیا تھا, بات ختم ہوگی, نو پرابلم, اب از ان پاور نو. سو یہ ہوتا پاکستان کی پالیٹکس کی یہ ڈائنامکس ہیں, یہ محرکات ہوتے ہیں, یہ اس طرح کا ہمارا کلچر ہے یہاں پہ. اب آج آپ نے سنا نہیں ہے ڈاکٹر ہمارے سندھ کے ڈاکٹر عاصم صاحب, اور بھائی میں نے ٹی وی پہ بیٹھ کے پروگرام کیا چینل 92 پہ, جب ان کا 450 ارب کا وہ سارا ڈاکومنٹ آؤٹ ہوا تھا. یہ سیف الرحمان صاحب سے پوچھے نا, سامنے بیٹھے ہیں, یہ بہتر جانتے ہیں. ہم نے کئی پروگرام کیے تھے, آج کیا خبر آئی ہے کہ جناب آپ اور میں تو حصہ ہیں سارے کیمپین کا. جی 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 کیمپین کا, اور آج جناب وہ ان کو بری کر دیا گیا, ایکوٹل ہو گیا. سو پاکستان میں ایوری تھنگ از پاسبل, یہ یاد رکھیں. کوئی یہ نہ سمجھے کہ نہیں جو وہ چند لوگ ہوں گے جو اللہ کی طرف سے جو بہت ہی اصولوں والے بندے, ادروائز یہاں پہ یہ چلتا ہے, while in Rome do as the Romans do. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں ذرا بریگیڈیئر صاحب میاں صاحب سے جان لوں. میاں صاحب یہ جو بریگیڈیئر صاحب نے بات کی ہے, مطلب ان کی پرسیپشن یہ ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بنیں گے. اب وعدہ معاف گواہ کی ہمارے سامنے بالکل ایک ہسٹری, انہوں نے ڈار صاحب کی بھی ایک ایگزامپل کوٹ کی, بعد میں کہتے جی ہم پہ پریشر تھا, وہ ظاہر سی بات ہے وہ چیزیں پھر اس طرح سے نہیں رہتی ہیں. موجودہ حالات میں اگر فیض حمید صاحب وعدہ معاف گواہ بنتے ہیں تو صرف مدعا عمران خان کے خلاف ہوگا یا باقی بھی اس شکنجے میں آئیں گے؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ باقی بھی آئیں گے. ذرا دیکھیں, وہ تو ہوم ورک ہو رہا ہے نا جی. میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ کہیں نہ کہیں بیٹھ کے یہ پلاننگ ہوتی ہے. ہم جو ظاہر ہے بریگیڈیئر صاحب, میں یا نذیر صاحب, کچھ کنسٹرینٹس ہیں, ہم ساری باتیں تو نہیں یہ کہہ سکتے کہ کہاں پہ بیٹھ کے پلاننگ ہوتی ہے. ہر چیز تو اس طرح کے کوئی ہمارے ہاں سیکٹرز ایسی جگہیں ہوتی ہیں جہاں پہ باقاعدہ اس کو نوک پلنگ سواری جاتی ہے, قانونی ساری مشگافیاں اسٹڈی کی جاتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ اگر یہ فیصلہ کیا گیا, میرا ذاتی خیال ہے کہ اس حد تک آگے بات لے جائی نہیں جائے گی کہ خان صاحب کو اس حد تک انوالو کر دیا جائے کہ ان کو آگے جا کے اب کیس بھی چلے اور کچھ مزید ہو. بعض اوقات ان کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی باتیں تو بڑے عرصے سے چل رہی ہیں. آپٹکس تو ہوتی ہے بعض اوقات, جن اداروں نے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, بعض اوقات آپ دیکھیں کہ بہت بڑا فیصلہ کرنے کے بعد بھی اتفاق سے آپ دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ ایک دم تحمل, اور ایک آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ بالکل ریلیکسڈ موڈ میں چلے جاتے ہیں ادارے. تو یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ اگر سینس پریویل کرے گی, جو میں سمجھ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ کچھ ادارے بالکل اوور رن کر دیں گے ہر سسٹم کو, پھر سسٹم کو آفٹر آل سنبھالنا بھی ہے. تو آئی ہوپ کہ سینیٹی ول پریویل. باقی اس میں جو ابھی بات کی بریگیڈیئر صاحب نے, میرا خیال ہے آئی ایگری ود ہم کہ پاکستان میں بہت کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ اگر آپ وعدہ معاف بھی بن جاتے ہیں, پارڈن بھی ہو جاتا ہے. جیسے مسعود محمود کی بات کی, جو ان کے ساتھ 3-4 اور آفیسرز تھے ایف ایس ایف کے, ان کو پارڈن نہیں کیا گیا تھا, حالانکہ دیٹ واز اگینسٹ دی شورٹی گیون بائی دی اتھارٹیز اینڈ بائی دا کورٹ ایون, کہ جی آپ گواہی دے دیں کہ جی میں نے جرم کیا ہے اور میں ان کی حمایت پہ کیا ہے تو مجھے پارڈن کیا جائے. تو دے ور ناٹ پارڈنڈ. کچھ اس طرح کے معاملات ہوئے تھے. چونکہ ہمارے ہاں یہ اچانک ایک استعمال ہو جاتی ہے ایک پاور کہ جی آپ نے ٹھیک ہے جی وعدہ کیا بھی ہے تو پھر کیا ہے. اگر آپ کے مقصد یہ ہے کہ صرف خان صاحب کو مزید پروزیکیوٹ کرنا ہے یا پروزیکیوٹ کرنا ہے, تو اس کے لیے اور بھی کئی راستے ہیں. یعنی ہمارے ہاں تو وہ راستے موجود ہی ہیں, وعدہ معاف گواہ کے علاوہ بھی ہیں. وہ کیا راستے ہو سکتے ہیں؟ مثلا کہ جو آلریڈی خان صاحب جب اندر ہیں اس وقت جیل میں, تو وہ راستے وعدہ معاف گواہ کے بغیر ہی ہیں نا. اور کتنا اندر کریں گے؟ نہیں, میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ آفٹر آل دیر ہیز ٹو بی این اینڈ ٹو ایوری تھنگ. یہ نہیں ہے کسی ٹینیور میں کوئی بھی آدمی اگر آ گیا تو لائف امپریزنمنٹ تو نہیں ہے کہ وہ لائف امپریزنمنٹ وہیں بیٹھے رہیں گے. تو آئی تھنک کچھ فی الحال تو ان کے ساتھ ایسا ہی ہے جو ان کو سزائیں سنائی گئی ہوئی ہیں. مطلب کوشش تو ہے, لیکن آئی تھنک سم, اور دیکھیں کوئی بھی شخص, کوئی بھی طاقت
सदा तो फिर भी नहीं रहती. हाँ बिल्कुल ऐसे ही. तो ये एक ऐसे डायनेमिक्स ऑफ नेचर भी हैं, डायनेमिक्स ऑफ सोसाइटी भी हैं, वो भी चेंज होते रहते हैं. तो ये मेरा ख्याल है कि हम बहुत ज़्यादा फार रीचिंग सोच भी लेते हैं कि जी वो हमेशा अंदर रहेंगे, वो हमेशा सख्त रहेंगे, वो हमेशा नरम रहेंगे, वो हमेशा ऐसा रहेगा. ऐसा नहीं होता. थिंग्स गो ऑन चेंजिंग. ठीक हो गया. मैं नज़ीर हुसैन साहब से जानती हूँ. नज़ीर साहब, हम जब 9th में हुआ था उस वक्त से एक क्वेश्चन है जिसको हम अभी भी ढूंढ रहे हैं, जिसका बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब बाद नहीं मिले हैं. उनमें से एक सवाल जो मेन, जिसका अभी भी इंतज़ार करें और उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में शायद उसका जवाब मिल जाए, कि आखिर 9th में चंद घंटों की प्लानिंग तो नहीं होगी, चंद दिनों की भी नहीं होगी, चंद मिनटों में भी ये सारा कुछ नहीं हो गया होगा. बहुत सारी ऐसी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं जो आम लोगों की ना तो एक्सेस है ना उनके नॉलेज में है. एक ही वक्त में मुख्तलिफ शहरों में सिर्फ मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे अटैक कर देना, और फिर दूसरी मेन चीज़ जो है, वहाँ पे जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस है बड़ी सेंसिटिव होती हैं. वहाँ पे जो गार्ड होता है उसको शूट करने का ऑर्डर्स होते हैं कि अगर आप कोई सेंसिटिव इस तरह की एक्टिविटी देखें तो आप शूट कर दें. फिर उधर से गोली भी नहीं चली है. तो आपके ख्याल में जो भी प्लानर था, जिसने भी प्लान किया होगा, उसने क्या सोच के प्लान किया होगा? क्या प्लानिंग पूरी नहीं हो सकी जो हम मौजूदा पीछे रीडिंग कर रहे हैं इतने अरसे में? अगर खुदा न खासा गार्ड्स शूट कर देते, गोलियां चला देते, तो कितने बड़े लेवल पे उस वक्त अमवात होती, उस सब का रिस्पॉन्सिबल क्या होता, और उसके बाद मुल्क में क्या होता? एक बड़ी भयानक सी सूरत हाल है. जी, 2-3 सवाल हैं आपके. अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं 1-2 जुमले पहले जो गुफ्तगू हुई उसके मैं कह दूं. देखें, ये जो केस है ना, ये बहुत हाई प्रोफाइल है. अब आप कहें कि उनको वादा माफ गवाह बना लें तो अवाम में क्या तासुर जाएगा कि आस एंड देम के सिविलियन था और वो मिलिट्री के थे, लिहाजा उनको बचाने के लिए ये एक किस्म की ये कहानी बना ली गई और वादा माफ गवाह बन गए और वो उनकी रिहाई हो गई और जो सिविलियन था वो हमेशा के लिए क्या कहते हैं कंडेम हो गया. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है. इस वक्त जो मिलिट्री का प्रोफाइल है, जो एक्सेप्टेंस है सोसाइटी के अंदर और ग्लोबल लेवल के अंदर, ग्लोबल लेवल के ऊपर, और जो हम आप सब कह रहे हैं कि ये बहुत ही शफाफ था, 15 महीने लगे इसके लिए. तो इस एस्पेक्ट को भी आप जहन में रखें जब आप स्पेकुलेशन करें कि वादा माफ गवाह होगा या नहीं होगा. अब आपका दूसरा सवाल, ये तो मुमकिन ही नहीं है कि इतनी लोकेशंस के ऊपर एक ही वक्त में लेट्स कॉल इट हमला हो और ये बगैर प्लानिंग के हो. प्लानिंग ज़रूर हुई है. आप सिर्फ उस दिन सुबह की मुराद सईद की स्पीच कहीं से तलाश कर लें. उसने किसी लोकेशन से मेरे ख्याल में KPK में बाकायदा ये ऐलान किया था कि ये जगह हैं, यहाँ आपको जाना है. और वो जगह उनको किसने बताई और वो किन को पैगाम दे रहे थे, रावलपिंडी में या लाहौर में या किसी और जगह के ऊपर, फैसलाबाद में. मुझे आज तक नहीं पता कि फैसलाबाद में ISI का ऑफिस किधर है. हमें बिल्कुल नहीं पता कि एक हवाई अड्डे के ऊपर कितने जहाज़ खड़े हुए थे और क्यों खड़े हुए थे वो, और उनको कैसे आग लगानी है. तो ये ज़रूर प्लानिंग थी. अब वो प्लानिंग किसने की, मेरे ख्याल में द फेस ऑफ इट हम सब कहना नहीं चाह रहे, लेकिन हम सबको शक है और काफ़ी हद तक शायद वो ठीक ही हो. लेकिन और भी चीज़ है इसके अंदर. आया कि कोई फॉरेन एजेंसी इन्वॉल्व थी इसके अंदर या नहीं थी, इस एस्पेक्ट को भी मेरे ख्याल में ज़रूर वो देखेंगे कि और भी कोई इन्वॉल्व था या नहीं था. इस किस्म के केसेस में ये चीज़ें भी होती हैं. तो 9 में डेफिनेटली एक बहुत ट्रेजिक इवेंट था. उसकी तह तक पहुंचना चाहिए. आइंदा के लिए दरवाजे बंद होने चाहिए. और अगर मुल्क के अंदर से और ख़ासकर आर्म फोर्सेस के अंदर से जिसकी ये सजेशन दी जा रही है कि उनके अंदर से लोग शामिल थे, तो फिर मेरा तो अपना ख्याल है कि ये केस बहुत ही संजीदा है और इसके ऊपर किसी की भी माफ़ी नहीं होगी, चाहे वो माफ गवाह बने या ना भी बने. पाकिस्तान का
फ्यूचर का जो कुछ होने जा रहा है हिंदुस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, और जो आपने जिम्मेदारी सऊदी अरब के साथ एग्रीमेंट करके ली है, और जिस तरह पाकिस्तान को एक ग्लोबल लेवल पे तो शायद ना हो, लेकिन रीजनल लेवल पे और मुसलमानों के लेवल से एक निजात दहंदा समझा जा रहा है, तो मेरे ख्याल में इस वक्त कोई भी आर्म फोर्सेस का जो करता धरता लोग हैं वो इस किस्म का रिस्क नहीं लेंगे। लिहाजा 9/11 की इन्वेस्टिगेशन भी होगी और जो जिम्मेदार है उनको सजा भी मिलेगी। 9 मई की सर, 9 मई की, बिल्कुल ठीक है। 9 मई की बात जी, मैं ब्रिगेडियर साहब से जानती हूँ। ब्रिगेडियर साहब, ये जो 9 मई को हुआ, ये सेम पॉइंट जो मैंने नज़ीर साहब के सामने रखा, चंद मिनटों की, चंद घंटों की, चंद दिनों की प्लानिंग नहीं लगती है, प्री प्लान सारी चीज़ें हैं। स्पेशली आपसे मैं ये उसका एंगल जानना चाह रही हूँ कि विदाउट स्ट्रेटेजिक इंफॉर्मेशन क्या ये सारा कुछ हो सकता था? क्योंकि आपका ये सारा एक्सपीरियंस रहा है, मुझे ये भी बता दें कि क्या वो किसी एक शख्स के ऊपर आपके ख्याल में 9 मई को फिक्स किया जा सकता है, और क्या हुआ, क्या ये चीज़ कभी खुल के हमारे सामने आएगी भी कि मास्टरमाइंड कौन था, एग्जैक्टली एग्जीक्यूशन के लिए ऑर्डर्स किस तरह से आए थे, ये सारी डिटेल्स कभी सामने आएंगी? ब्रिगेडियर साहब, आपका माइक म्यूट है प्लीज। अब ठीक है? जी जी। मैं तो 1960 से पाकिस्तान में जितने हुकूमतें आई हैं, जितने बड़े साने हुए, इंक्लूडिंग 1971, तो मैंने ये देखा है कि ज्यादातर सब पे, और इंक्लूडिंग वो ओसामा बिन लादेन का जो मई 2 का हमला हुआ था, एप्टा वाला अमेरिकन ने जो किया था, तो देखे उन सब के ऊपर अगर आपको याद है कमीशन बने थे। वो मेमोगेट एक सानिया हुआ था, पाकिस्तान के खिलाफ साजिश थी, ये हुसैन हक्कानी वगैरह इन लोगों की, तो उसके ऊपर भी एक मेमोगेट कमीशन बना, सुप्रीम कोर्ट का मामला गया, एबटाबाद कमीशन भी सुप्रीम कोर्ट तक गया था, ठीक है ना जी। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ, इसमें इस 9 मई में अभी तक नेशनल लेवल के ऊपर कोई कमीशन जो है वो नहीं बना। लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल जो मैं आपसे अब करना चाहता हूँ, मुझे ये कोई ये सवाल के जवाब दे दे। एक सेमिनार में भी मैंने ये सवाल उठाया था, उस वक्त के गवर्नर पंजाब मेरे राइट पे बैठे हुए थे कि भाई मुझे आप ये बताएं, चले मान लिया मुराद सईद ने ये कहा था, ये इधर इधर जाओ, फलान जगह जाओ, लेकिन ये बताएं कि पंजाब की पुलिस जो इतनी एक्टिव हमेशा होती है माशाल्लाह पूरे मुल्क में बाकी पुलिस के मुकाबले में, प्रोविंस की जो पुलिस है, तो ये क्या वजह थी कि वहां पे लोग ऐलान कर रहे थे लिबर्टी मार्केट में कि अब हम चल रहे हैं कंटोनमेंट की तरफ, तो पंजाब पुलिस ने कोई कोशिश नहीं की इनको रोकने की, गोली चलाने की, टीयर गैस करने की, वाटर कैनन की। ये माजरा, ये मुहम्मा तो मैं आज तक समझ ही नहीं सका हूँ। मैं आगे की तो बात नहीं करता हूँ कि कंटोनमेंट में वो तो बड़ा क्लियरली फौज ने कह दिया कि हमारी, जब हमें पता लग गया कि ये आ रहे हैं तो ये शहरी है, तो उस वक्त फौजियों ने जो उस वक्त के थे कमांडर लाहौर में, उन्होंने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया कि हमारी कि अगर हमने फायरिंग कर दी तो कि बहुत बड़ा हादसा ना हो जाए और बड़े तादाद में हमारी शहरी जो है वो मारे ना जाए। तो लिहाजा उन्होंने तहम्मुल मजाजी रिस्ट्रेंट का शो किया, तभी लोग प्रोटेस्ट करते करते चले गए। लेकिन बाखुदा ये बताएं, पंजाब पुलिस ने उनको शेरपाव ब्रिज क्यों क्रॉस करने दिया, क्यों उनको कंटोनमेंट में जाने दिया, जबकि 1 घंटे का रास्ता था? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका पता नहीं मुझे। ये जो आपने सवाल उठाया ना, एग्जैक्टली इस सवाल का पिछले 1 साल से हम जवाब मांग रहे हैं। जब ये 9 में हुआ था, उस वक्त बाकायदा पुलिस के बहुत सारे ऑफिसर से भी ये पूछा था, मिला ही नहीं जवाब, उनके पास है ही नहीं। हाँ, 1 मिनट रुक जाए। चले अब लाहौर का हम कहते हैं कि पंजाब पुलिस सो रही थी। मुझे ये बताएं, मैंने खुद सर्व किया है GHQ में 12-14 साल अपनी पूरी सर्विस में। भाई कंटोनमेंट एरिया कहीं पे भी हो, कहीं भी हो, लाहौर में हो, पिंडी में हो, GHQ तो आर्मी हेडक्वार्टर है। मुझे ये बताएं, किसी माइक लाल की हिम्मत नहीं हो सकती है कि वो कंटोनमेंट में आके मुजाहरा करे। भाई किधर थी कंटोनमेंट पुलिस? मैं कंटोनमेंट पुलिस की बात कर रहा हूँ। पिंडी में उन्होंने क्यों लोगों को GHQ के गेट तक आने दिया, क्यों आने दिया? मैं ये समझता हूँ कि अभी तक ये जो हमारे जो पुलिस है ना, पंजाब पुलिस, इसको अभी तक किसी ने इन्वेस्टिगेट नहीं किया कि ये लोग भी मुलव्वस थे इसके अंदर। ये भी देखना चाहिए कि ये लोग भी मुलव्वस थे। PTI के तो थी उनके जुलूस तो उनके थे, उन्हीं के लीडर लीड कर रहे थे, ठीक है ना जी। चले बीच में शरपसंद नासिर आगे मानते हैं, सारा प्लान भी मानते हैं। ये पुलिस ऑल्सो द पार्ट ऑफ अ प्लान। मैं ये कह रहा हूँ
جو انہوں نے اجازت دی کہ لوگوں کو جاؤ جی حملے کرو، یہ کون چیک کرے گا بھائی؟ بالکل درست کہہ رہے ہیں، بالکل درست کہہ رہے ہیں. مجھے برگیڈی صاحب ایک اور پوائنٹ بھی بتا دیں، پھر میں نے بریک کی طرف جانا ہے. مجھے سر شارٹلی یہ بتا دیجیے گا، یہ جیسے میں نے ابھی نذیر حسین صاحب سے بھی کہا کہ وہاں پہ جو انسٹالیشنز ہیں ان کے باہر جو گارڈز ہوتے ہیں ان کو سینسٹیو حالات دیکھتے ہوئے یا وقت کی نزاکت دیکھتے ہوئے گولی چلانے کا آرڈرز ہوتے ہیں. انہوں نے چلے ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہے تھے، لیکن جس نے پلان کیا تھا، آپ کے خیال میں کیا پلان کیا ہوگا کہ اتنا موب وہاں پہ گیا ہے، جسٹ ان کیس خدا نہ خواستہ آگے سے گولی چل جاتی تو آنے والے حالات کیا ہوتے؟ دیکھیں جی، پہلے میں بات بتا دوں، میں اس کو منٹ ٹو منٹ فالو کر رہا تھا سوشل میڈیا پہ، اور 4:05 پہ مجھے اعلان ہو گیا تھا کہ جی ہم لاہور کنٹونمنٹ کی طرف روانہ ہو رہے. اعلان ہو رہا تھا لبرٹی میں، باقاعدہ اعلانات تھے، درست کہہ رہے ہیں. جی یہ کوئی سیکرٹلی نہیں گئے تھے، اعلان کر کے گئے تھے. پہلی بات یہ ہے. اور اگر آپ کو یاد ہے کہ جنرل باجوہ کے وقت پہ کچھ ہوا تھا جس کی وجہ سے پھر یہ لوگ کنٹونمنٹ میں داخل ہونے کو کامیاب ہو گئے تھے، لیکن یہ جو فورٹرس اسٹیڈیم ہے، مجھے وہ تصویر ابھی میرے ذہن میں سامنے آ رہی ہے. یہ فورٹرس اسٹیڈیم میں وہاں پہ 2-3 ہمارے آرمڈ پرسن پیریے کھڑے ہوئے تھے اور ٹرپس کھڑے تھے ویپنز لے کے، اور کسی کی انہوں نے کہا تھا کسی کے مجال نہیں جو یہاں سے آگے جائے. اس وقت بھی یہ کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جا رہے تھے. یہ بات تو صحیح ہے کہ پی ٹی آئی والے اس وقت ان کا جوش، ان کا وہ غصہ اتنا تھا کہ وہ ان کے لیڈرز، خواتین لیڈر لوگوں کو لیڈ کرتی ہوئی چلی گئیں، اور غالباً پھر جب وہ ادھر کنٹونمنٹ انٹر ہوئی ہیں تو ان کا کنٹرول ان لوگوں پہ نہیں رہا جو ان کے ساتھ تھے. اس میں شرپسند مناسب بھی ہو سکتے ہیں، اینڈ دا پی ٹی آئی لاس کنٹرول. سو بیسک ذمہ داری جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہے کہ انہوں نے کیوں نہیں دیکھا کہ ان کے درمیان شرپسند عناصر تھے جو ان کے اپنے لوگ تھے جنہوں نے یہ تمام کام کیا. بالکل درست کہہ رہے ہیں برگیڈیئر صاحب. مجھے ایک بریک کی طرف جانے، ناظرین بریک سے واپس آئیں گے تو اس کا تھوڑا سا دوسرا اینگل بھی دیکھیں گے کہ ایک جرنل کی حیثیت سے فیض حمید صاحب جب آن ڈیوٹی تھے تو وہ سولو فلائٹ پہ تو نہیں چل رہے تھے، جو پہلے بھی ان پہ الزامات ہیں یا جب ریٹائرمنٹ کے بعد کے ان کے الزامات ہیں، تو یہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو چل رہے تھے اور اس وقت جو ان کے سینئرز تھے، کیا وہ بھی اس سارے سچویشن میں ان کو بھی اس سب میں انوالو کیا جائے گا انویسٹیگیشن میں؟ اس بریک کے بعد